اس کا کرم ہے اللہ تعالیٰ کا کہ ان کی ضمانت ہوئی ہے, وہ گھر آئیں گے, علاج کا سارا انتظام کریں گے. ہم عدالت عظمیٰ کے اس فیصلے کو ہم دل کی گہرائیوں سے, آپ کے لیے بھی اچھی خبر ہے میاں صاحب, ای سی ایل سے آپ کا نام نکال دیا گیا. آج دو اچھی خبریں, سب سے اچھی خبر تو میاں نواز شریف ہے. اللہ تعالیٰ تو علاج کے لیے باہر جائیں گے میاں صاحب یا پاکستان میں؟ جب آپ گھر آئیں گے تو ان شاء اللہ مشورہ کریں گے. میں پوری پارٹی کو اور اپنے ساتھیوں کو, بھائیوں بہنوں کو اور پاکستان کے عوام کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ عدالت عظمیٰ کے اس فیصلے کے نتیجے میں میاں نواز شریف اپنے گھر آئیں گے اور علاج معالجے کے لیے بھرپور اپنا سارا انتظام کیا جائے گا. اور عدالت عظمیٰ کی بھی بہت شکر گزار ہے. تھینک یو.